السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ناظرين الكرام، آج کے درس میں ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں. پچھلی نشست میں آپ حضرات نے سنا کہ جنت میں ایک مسلمان مرد اور عورت کو کیا کیا ملے گا. اس سے متعلق بہت ساری باتیں آپ کی خدمت میں رکھی گئیں. جنتیوں کا لباس کیسا ہوگا، ان کے مکانات کیسے ہوں گے، جنتی لوگ اپنے بیوی، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے ماں باپ کے ساتھ جنت میں خوش و خرم رہیں گے. بہت ساری باتیں ناظرین کرام آپ نے پچھلی نشست میں سماعت فرمایا ہے. آج کے درس میں آپ کے سامنے جس عنوان پر ہم بولنے جا رہے ہیں وہ ہے توحید. جنت میں جاؤ گے مگر کیسے؟ ناظرین کرام یاد رکھیں، جب تک ایک مسلمان توحید کا اقرار نہیں کرتا، توحید کو تسلیم نہیں کرتا، یعنی ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کے اقرار کے ساتھ، ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی گواہی دینے کے ساتھ ساتھ جب تک وہ اس کی عبادت نہیں کرتا، وہ جنت میں نہیں جا سکتا. ناظرین کرام یہ بات اچھی طرح سے ذہن نشین کر لیں، بندے کا کوئی بھی عمل اس وقت تک قبول نہیں ہوگا، یا کوئی بھی مرد اور عورت جنت میں اس وقت تک داخل ہو ہی نہیں سکتے جب تک کہ ان کی زندگی میں توحید نہ آئے. اللہ تبارک و تعالی اس کے تعلق سے خود گواہی دیتا ہے کہ میرے علاوہ تمہارا کوئی معبود ہو ہی نہیں سکتا. اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے، شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکہ و اولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا ہو العزیز الحکیم. اللہ خود گواہی دیتا ہے کہ میرے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور اللہ کے فرشتے بھی اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں. اہل علم بھی اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ایک اور جگہ پر بیان فرماتے ہیں، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ، اور اگر تمہارا کوئی الہ ہوگا تو وہی الہ، تم سب کا الہ، تم سب کا پالنہار، تم سب کا معبود وہی رب ہے، جو رحمان بھی ہے، رحیم بھی ہے، بڑا ہی رحم کرنے والا، بڑا ہی مہربانی کرنے والا، بڑا ہی عفو درگزر کرنے والا ہے. یہ صفات جس کے اندر ہوتے ہیں وہی الہ ہوتا ہے. اور ایک مسلمان جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنا الہ تسلیم نہیں کرتا، اس کی کوئی بات قابل قبول نہیں ہوگی، اور نہ ہی وہ جنت میں جا سکتا ہے. ناظرین کرام آپ کو معلوم ہونا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنے بھی نبیوں کو اس دنیا میں مبعوث فرمایا ہے، ان تمام کو اس بات کی تعلیم دی ہے کہ آپ اپنی اپنی امتوں کو سمجھا دیجئے، اگر وہ جنت میں جانا چاہتے ہیں تو توحید کا اقرار ضروری ہے، میری ہی عبادت کرنا ضروری ہے. جتنے بھی رسولوں کو ہم نے مبعوث فرمایا ہے، انہیں ہم اسی بات کی تعلیم دی ہے کہ وہ لوگوں سے کہیں، اے ہماری قوم کے لوگوں، اگر تم جنت میں جانا چاہتے ہو تو اللہ ہی کی عبادت کرنا تم پر لازم ہے. واستنبوا الطاغوت، اور اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت تم نہیں کرو گے، طاغوت کی عبادت سے تم اجتناب کرو گے، بچو گے. سجدہ اللہ کے لیے ہونا چاہیے، قیام بھی اللہ کے لیے ہونا چاہیے، قربانی بھی اللہ کے نام پر ہونا چاہیے، نظر و نیاز بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہی ہونا چاہیے، تبھی آپ جنت میں جا سکتے ہو. ورنہ توحید کے اقرار کے بغیر، توحید پر عمل کیے بغیر، ایک اللہ ہی کے سامنے سجدہ کیے بغیر کوئی جنت نہیں جا سکتا. ناظرین کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا کہ من شہد لا الہ الا اللہ وان محمد عبده ورسوله وان عیسی عبد اللہ ورسوله وکلمته القاها الى مریم وروح من والجنة حق والنار حق ادخلہ اللہ الجنہ علی ما کان من العمل. یہ بخاری مسلم کی حدیث، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، جو کوئی اس بات کی گواہی دیتا ہے
کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ وہ جنت کو تسلیم کرتا ہے، وہ جہنم کو تسلیم کرتا ہے اور اس کے ہونے کی گواہی دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ سیدھی بات یہ معلوم ہوتی ہے، ایک بندہ جب تک ان چیزوں کو نہیں مانتا، جب تک ان چیزوں کو عملی جامہ نہیں پہناتا، وہ جنت میں نہیں جا سکتا۔ جنت میں کوئی شخص یوں ہی نہیں جا سکتا، جنت میں جاؤ گے مگر کیسے؟ توحید کا تمہاری زندگی میں آنا ضروری ہے، ایک اللہ کے سامنے جھکنا ضروری ہے، ایک اللہ کی گواہی دینا ضروری ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گواہی دینا ضروری ہے۔ ناظرین کرام، ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے تعلق سے آتا ہے، ان کی بینائی جا رہی تھی، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مدعو کیا، آپ ان کے گھر تشریف لائے، مجوزہ جگہ پر نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے دو رکعت نفل نماز ادا کی۔ اس دوران چند لوگوں نے ایک شخص کے تعلق سے چیمی گوئیاں کرنا شروع کر دی، اس کے تعلق سے لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کہ وہ منافق ہو گیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعت نفل نماز جو ہی ادا کی، آپ نے پوچھا کیا وہ اس بات کی گواہی نہیں دیتا کہ اللہ تبارک و تعالی ایک ہے؟ کیا وہ اس بات کی گواہی نہیں دیتا کہ میرے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے؟ کیا وہ اس بات کی گواہی نہیں دیتا کہ جنت حق ہے، جہنم حق ہے؟ لوگوں نے کہا کیوں نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ ان تمام چیزوں کی شہادت دیتا ہے، ان تمام چیزوں کی گواہی دیتا ہے، لیکن یہ صرف ظاہری طور پر ہے، اس کے دل سے ساری چیزیں نہیں ہوتی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں نہیں نہیں، اس نے جب کہہ دیا کہ اللہ ایک ہے، میرے نبی محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، وہ جنت کو جہنم کو تسلیم کرتا ہے، تو اس کی یہ گواہی اس کے لیے کافی ہے، یہ گواہی اس کو جنت میں لے جائے گی، وہ جہنم سے بچ جائے گا۔ ناظرین کرام، معلوم یہ ہوا کہ جنت میں اگر آپ جانا چاہتے ہو، توحید کا اقرار ضروری ہے، اس پر عمل ضروری ہے۔ ایک بندہ سب کچھ کرتا ہے، اچھے کام کرتا ہے، صدقہ بھی کرتا ہے، خیرات بھی دیتا ہے، غریبوں کی ہر طرح کی مدد کرتا ہے، لیکن اس کی زندگی میں توحید نہیں ہے، وہ جنت نہیں جائے گا، کیونکہ جنت توحید پرستوں کا گھرانہ ہے۔ توحید پرست وہاں جا سکتے ہیں، وہ نبیوں کا مقام ہے، وہ رسولوں کا مقام ہے، وہ صدیقین شہداء صالحین کا مقام ہے، وہ اللہ کے مقرب اور محترم بندوں کا مقام ہے۔ وہاں مشرک، بدعتی، نافرمان، وہ شخص جس کی زندگی میں توحید نہیں ہے، وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ اللہ ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم پکے توحید پرست بن جائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک موقع پر بیان فرمایا کہ میری امت میں سے 70,000 لوگ جنت میں بغیر حساب و کتاب کے داخل ہو جائیں گے، یہ کہہ کر نبی وہاں سے چلے گئے۔ اس دوران لوگوں نے بہت ساری باتیں آپس میں کہنا شروع کر دی، چونکہ نبی نے کہا ہے کہ 70,000 لوگ جنت میں بغیر حساب و کتاب کے داخل ہوں گے، کسی نے کہا کہ وہ توحید پرست ہوگا، کسی نے کہا ہو سکتا ہے کہ اس نے کسی بھی طرح کا شرک یا کام نہیں کیا ہوا ہوگا، بہت ساری باتیں ان کے درمیان کہی جانے لگیں۔ تھوڑی دیر کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لاتے ہیں اور کہتے ہیں معلوم ہونا چاہیے جنت میں 70,000 لوگ جو بغیر حساب و کتاب کے داخل ہونے والے ہیں، جانتے ہو وہ کون لوگ ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا وہ بدفعلی نہیں لیں گے، وہ داغ نہیں لگوائیں گے، اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی پر بھروسہ نہیں کریں گے، اللہ ہی پر وہ بھروسہ کریں گے۔ کتنی پیاری چیزیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، اللہ ہی کے ذات پر ان کا بھروسہ ہوگا، جو بھی ہوتا ہے اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے، اللہ کی مرضی کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوتا، زندگی میں نقصان ہو فائدہ ہو اس کی نسبت وہ اللہ کی طرف کرتے ہیں، کیونکہ ان کا اللہ کی ذات پر مضبوط ایمان و بھروسہ ہوتا ہے۔ ناظرین کرام، ان صفات کو ہمارے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے، اگر ہم جنت میں جانا چاہتے ہیں ہم اللہ کی ذات پر مضبوط بھروسہ کریں، بدفعلی نہ لیں کہ گھر پر کوا بیٹھ گیا گھر میں مصیبت آ جائے گی، نظروں کے سامنے سے بلی چلے گئی گھر میں کوئی آفت آ جائے گی، مصیبت آ جائے گی، پریشانی آ جائے گی، صبح سویرے کسی کالی
لڑکی پر، کالی عورت پر تمہاری نظر پڑ گئی، آپ نے بدفعلی لے لیا، برا شگون لے لیا کہ آج کا دن صحیح نہیں گزرے گا؟ مومن لوگ ایسے نہیں ہوتے، جنتی لوگ ایسے نہیں ہوتے۔ اگر ایسا خیال، ایسا عقیدہ آپ کا ہوگا، معاف کرنا، آپ جنت میں نہیں جاؤ گے، کیونکہ جنت میں وہی لوگ جائیں گے جن کا مضبوط بھروسہ اللہ کے ذات پر ہوتا ہے، ہر چیز کی نسبت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طلب کرتے ہیں۔ اگر کوئی مصیبت آ جاتی ہے تو وہ کیا کہتے ہیں؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ وہ شکوے شکایت نہیں کرتے، وہ پریشان ہو کر نہیں بیٹھتے، وہ معمولی معمولی چیزوں کو لے کر کے پریشان نہیں ہوتے۔ جنت ایسے لوگوں کے منتظر ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ جنت میں داخل ہوں، لازم ہے کہ ایسا مضبوط عقیدہ اپنے اندر پیدا کریں، ایسا مضبوط بھروسہ اپنے اندر پیدا کریں، انشاءاللہ العزیز جنت تمہارا انتظار کرے گی۔ ناظرین کرام، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ما من عبد، جو بھی بندہ کہتا ہے، قال لا الہ الا اللہ، جو بھی بندہ کہتا ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، ثم مات علی ذلك، پھر وہ اس حال میں مر جاتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ دخل الجنہ، جنت میں جائے گا۔ پوچھنے والے نے پوچھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر اس نے چوری کی، زنا کیا، اگر اس نے چوری کی، زنا کیا، تین مرتبہ پوچھا گیا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں، اگر اس نے چوری بھی کیا، زنا بھی کیا، مگر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک ہونے کی گواہی دیتا ہے، اللہ اگر چاہے اس کو جنت میں داخل فرمائے گا۔ مگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایک بندہ اس بات کی گواہی دے دے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ہی ہے، اس کی عبادت کرتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے کی شہادت دیتا ہے، زنا کر لے، چوری کر لے، کیونکہ ایسی حدیث ہم نے سنی ہے۔ یہاں مقصود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بتلانا ہے کہ کلمہ شہادت کا اقرار بہت ہی اہم ہے، توحید کا اقرار بہت ہی اہم ہے، اس کے بغیر ایک بندہ جنت میں نہیں داخل ہو سکتا۔ یہ چیز اللہ تبارک و تعالی یہاں اپنے بندوں کو سمجھانا چاہ رہا ہے۔ ناظرین کرام، ایک بڑی پیاری حدیث ہم آپ کی خدمت میں رکھتے ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے پیارے صحابی حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص کہتے ہیں، ہم نے اپنے پیارے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا، ایک بندہ قیامت کے روز اللہ کے حضور حاضر کیا جائے گا، اس کے نظروں کے سامنے اس کے گناہوں کے دفتر کھلے پڑے رہیں گے، تحد نظر اس کے گناہوں کے فائلیں بھری پڑی رہیں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے سے پوچھے گا، اتنکرو من ھذا شیئا، اے میرے بندے، کیا ان چیزوں میں سے کسی چیز کا تیرا انکار ہے؟ یہ جو تیرے سامنے نام اعمال بھرے پڑے ہیں، اس کے اندر تیرے بے شمار گناہ اندراج ہے، کیا کسی گناہ کا تو انکار کرتا ہے کہ تو نے اس گناہ کو نہیں کیا ہے اور فرشتوں نے لکھ دیا ہے؟ بندہ کہے گا، فیقول لا یا رب، میں کسی گناہ کا انکار نہیں کرتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پھر اس بندے سے پوچھتا ہے، کوئی عذر ہے تیرے پاس؟ بندہ کہے گا، فیقول لا یا رب، اے اللہ میرے پاس کوئی ایسا عذر نہیں ہے۔ بھائیو غور کیجئے، ناظرین کرام غور کیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے توحید میں کیا برکت رکھی ہے، کیا قوت اور طاقت رکھی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کو حکم دے گا، اس بندے کی نیکی ایک کاغذ میں لکھی ہوئی ہے، وہ کاغذ لے آؤ۔ وہ کاغذ لایا جائے گا، اس کے اندر ایک نیکی لکھی رہے گی، بندہ حیران پریشان شستر کھڑا رہے گا، اس کاغذ میں لکھی ہوئی ایک نیکی میرے نظروں کے سامنے یہ پڑی ہوئی تحد نظر گناہوں کی فائلیں ان کا کیسا مقابلہ کر سکتی ہیں؟ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے، فرشتوں کو اس پر عمل کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہوگا، اس کے سارے گناہوں کے دفتر ایک پلڑے میں رکھ دیے جائیں گے، دوسرے پلڑے میں وہ کاغذ کا ٹکڑا جس کے اندر اس کی نیکی لکھی ہوئی ہے رکھ دیا جائے گا۔ ناظرین کرام، دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نام میں کیا پاور، کیا قدرت رکھا ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ پلڑا جس کے اندر ایک کاغذ کا ٹکڑا رکھا گیا اور اس کے اندر اس کی ایک نیکی لکھی گئی، دیکھنے والے دیکھتے رہ جائیں گے، وہ کاغذ کا ٹکڑا جس ترازو میں رکھا گیا ہے، جس پلڑے میں رکھا گیا ہے، وہ جھک جائے گا اور وہ گناہوں کی ساری فائلیں ہلکی ہو جائیں گی، سارے لوگوں کے منہ کھلے کے کھلے رہ جائیں گے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے کاغذ کے اندر جو نیکی لکھی گئی ہے اس کو سارے لوگوں کے سامنے پیش کرنے کا حکم ہوگا۔
اس کاغذ کے اندر موجود نیکی یا اس کاغذ کے اندر موجود جس نیکی کا اندراج کیا گیا ہے لوگوں کے سامنے پیش ہوگا، جانتے ہو ناظرین کرام وہ نیکی کیا ہوگی؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسول، میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ میرا کوئی معبود نہیں، اللہ ہی میرا معبود ہے. اور میں اس بات کی بھی گواہی دیتا ہوں کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. یہ بندہ کلمہ شہادت کو اقرار کرتا تھا، اس نے اپنے زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذات میں کسی کو شریک نہیں ٹھہرایا. اس کا ایک کلمہ توحید، توحید پر عمل کرنا اس کو جنت میں داخل کرے گا. ناظرین کرام، پتہ یہ چلا کہ جب تک ایک مسلمان توحید کا اقرار نہیں کرتا ہے، جب تک ایک مسلمان ایک اللہ کے ہونے کو نہیں مانتا اور اس کے مطابق زندگی نہیں گزارتا، وہ بندہ جنت میں نہیں جا سکتا. اس بندے کا ٹھکانہ جہنم ہے، وہ بندہ مایوس ہوگا، ناکام و نامراد ہوگا جس کے زندگی میں توحید نہیں، جس کے زندگی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے کی گواہی نہیں ہے. جو جنت کو تسلیم نہیں کرتا، جو جہنم کو تسلیم نہیں کرتا، جو اللہ کے فیصلے کو تسلیم نہیں کرتا، جو اللہ کے ذات پر مضبوط بھروسہ نہیں رکھتا، ایسے آدمی کو اس بات کا حق نہیں کہ وہ جنت میں جائے، اس کا ٹھکانہ تو جہنم ہے. ناظرین کرام، ایک اور حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، من مات وهو يعلم انه لا اله الا الله دخل الجنہ، جو کوئی بندہ یہ جانتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہی میرا معبود ہے اور اسی عقیدے پر اس کا انتقال ہو گیا، وہ جنت میں جائے گا. ناظرین کرام، چند اور باتیں ہم آپ کی خدمت میں رکھنا چاہتے ہیں جو بڑی اہم ہیں، اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے. بار بار آپ نے ہمارے درس میں سنا لفظ الہ، لفظ الہ، لفظ الہ. الہ کون ہوتا ہے؟ معبود کون ہوتا ہے؟ اس کی کیا صفات ہیں؟ اس کی کیا پہچان ہے؟ اس کی کیسی قدرت ہے؟ الہ وہی ہو سکتا ہے جو تمہاری بینائی کو چھین سکتا ہے اور جو تمہاری سماعت کو چھین سکتا ہے. الہ وہی ہو سکتا ہے جو تمہاری سماعت کو، جو تمہاری بصارت کو چھین سکتا ہے اور دے بھی سکتا ہے. اور اس چیز کی قدرت سوائے اللہ کے کسی کے پاس نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، قل ارائیتم ان اخذ اللہ سمعکم وابصارکم وختم علی قلوبکم من الہ غیر اللہ یاتیکم بہ. اے محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دنیا والوں سے آپ پوچھئے، سمجھائیے، ان اخذ اللہ سمعکم، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی سماعت کو چھین لے، ان کی بصارت کو چھین لے، ان کی دلوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ اگر مہر لگا دے، ہے ایسا کوئی جو ان چیزوں کو انہیں نوازے جن چیزوں سے ہم نے انہیں محروم کر دیا؟ اس کی قوت، اس کی قدرت سوائے اللہ کے کسی کے پاس نہیں ہے. تو الہ وہی ہو سکتا ہے جو ہماری سماعت کو، جو ہماری بصارت کو چھین بھی سکتا ہے اور دے بھی سکتا ہے، اور اس پر اسے کوئی پوچھنے کی قوت نہیں رکھتا. ناظرین کرام، الہ وہی ہو سکتا ہے جو آسمان سے بارش برساتا ہے اور مردہ زمین کو زندہ کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، وہ کون ہے جو آسمانوں سے، امن خلق السماوات والارض وانزل لكم من السماء ماء، وہ کون ہے جس نے آسمانوں کو اور زمین کو پیدا کیا، اور وہ کون ہے جو آسمان سے بارش کو نازل فرماتا ہے، طرح طرح کے پودوں کو اگاتا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ کے علاوہ کوئی ایسا ہو سکتا ہے؟ بالکل نہیں ہے. حضرین کرام، یہ بھی جان لیجئے، الہ وہی ہو سکتا ہے جو آپ کو زندگی دے سکتا ہے اور آپ کی زندگی چھین بھی سکتا ہے اور آپ کے مرنے کے بعد زندہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. اور یہ ساری قدرت کس کے پاس؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس. اما یبدا الخلق ثم یعید ومن یرزقکم من السماء والارض الہ مع اللہ قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین. حضرین کرام، یاد رکھیے، جب تک آپ کی زندگی میں عقیدہ توحید نہیں آئے گا، جب تک آپ ایسے الہ کو تسلیم نہیں کریں گے جو ہر طرح کی قدرت، ہر طرح کا پاور اپنے اندر رکھتا ہے، اس وقت تک آپ جنت میں نہیں جا سکتے. یہ بھی یاد رکھیے کہ آپ جب تک زندہ ہیں اپنے اولاد کو توحید کی تعلیم دیجئے. اگر آپ اپنے اولاد سے محبت کرتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ جنت میں جائیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے اولاد جنت میں جائیں، لازم ہے کہ آپ خود توحید پرست بنیں اور اپنے اولاد کو توحید کی تعلیم دیں. جب تک آپ زندہ رہے، کام کرتے رہیں،
آپ مر بھی رہے ہو اپنے اولاد کو توحید کا درس دے کر کے مرنے کی کوشش کرو۔ آپ کے سامنے بہترین مثال پیش کرنا چاہتا ہوں ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی، وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ يَعْقُوبُ يَا بَنِي إِنَّ اللَّهَ اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون۔ حضرت ابراہیم نے، حضرت یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے اولاد کو اس بات کی نصیحت کی ہے، فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون، اے ہمارے بچو جب تک تم زندہ رہو اسلام پر زندہ رہو، اسلام پر تمہارا خاتمہ ہونا چاہیے، یعنی توحید پر تمہارا خاتمہ ہو۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتے ہیں، ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحدا ونحن له مسلمون۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے، یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام نے، ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت، حضرت یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام کے جب آخری حالات آئے انہوں نے اپنی اولاد کو اس بات کی نصیحت کی اور ان سے اس بات کا سوال کیا، ما تعبدون من بعدی، اے میرے بچوں جب تک میں زندہ رہا میں نے تمہیں ایک رب کی عبادت کرتے ہوئے پایا ہے، مجھے بتلاؤ میرے مرنے کے بعد تم کس کی عبادت کرو گے؟ قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحد، ان کے بچوں نے کہا کہ ہاں ہم اس رب کی عبادت کرتے ہیں جس رب کی عبادت آپ کیا کرتے تھے، جس رب کی عبادت ابراہیم و اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کیا کرتے تھے۔ تو ناظرین کرام، آج اس بات کا عزم کر لیں، اس بات کا مضبوط ارادہ کر لیں کہ جب تک ہم زندہ رہیں گے توحید پر زندہ رہیں گے، اور جب ہمارا خاتمہ ہوگا توحید پر خاتمہ ہوگا، کیونکہ توحید کے بغیر جنت میں آپ ہرگز ہرگز نہیں جا سکتے۔ اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہمیں پکا توحید پر بنا، توحید کے گن گانے والے بنا، توحید کی دعوت و تبلیغ کرنے والا بنا۔ آمین یا رب العالمین۔ واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔